نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہیداں میں مبارک ہو شہیداں میں مبارک ہو شہادت یوں مبارک ہو نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو بیٹے میں صلاحیتیں بہت تھی لیکن ہم پا نہیں سکے میں نہیں پا سکی کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میرا بیٹا اتنا بڑا عظیم کام کرے گا تھا تو کوئی نہ کوئی اسلام کے بارے میں عامر کام کرے گا لیکن یہ نہیں تھا کہ اتنا بڑا انہوں نے کبھی کہا تھا مجھ سے کہ میں کچھ ایسا کروں گا یا کرنا چاہتا ہوں میرے ساتھ نہیں انہوں نے کبھی بھی نہیں کیا والد کے ساتھ میرے ساتھ شیئر کی اس نے کچھ اچھا کیا لیکن وہ اس لیے اس طرح یہ ہے کہ اس نے دو تین واقعات مجھے میرے ساتھ شیئر کیا اور پھر چونکہ مجھ سے اس طرح کی رسپانس نہیں ملی اس کو تو پھر اس نے باتیں میں سے شیئر نہیں کی ایک بات تو یہ کہ وہ بندہ شاید اب بھی زندہ ہو اس کا نام لینا پتہ نہیں کیسے یہاں اسلام آباد میں ایک ٹیچر ہے ہائی اسکول کا میتھ پڑھاتا ہے اس کے متعلق یہ فرسٹ ایئر میں جب داخل ہوا تو اس نے ٹیلی فون پہ بات کر رہا تھا اس سے اور میں سن رہا تھا میں نے پوچھا یہ کس سے بات کر رہے تھے انہوں نے بتایا کہ ایک ٹیچر ہے میتھ کے اسکول کے تو میں ان سے میتھ پڑھنا چاہتا ہوں میں نے کہا بھی آپ کا سلیبس فرسٹ ایئر میں آپ پڑھتے ہیں آپ کا سلیبس تو ان کا ملتا نہیں تو آپ اس سے کیا حاصل کرو گے کہنے لگا یہ اصل میں مسلمان تھا اور یہ ہندوؤں کے پڑوس میں کہیں رہا ہے برطانیہ میں اور یہ ہندو ہو گیا اس کا نام اس نے اپنا نام پریتم کیانی رکھ لیا اب بھی بندہ وہ زندہ ہے شاید تو یہ واجب القتل ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں ٹیوشن کا ٹائم لے لوں اور اس کے مطلب اپروچ ہو جائے میری اس کے پاس میں یہ واجب القتل ہے چونکہ اور اس کو قتل کر دوں یہ چونکہ مرتد ہے تو میں نے کہا یہ کام تو گورنمنٹ کا ہے کوئی کیس کر دیں آپ اگر عدالت ہے اس کو کر دے تو ٹھیک ہے آپ ابھی پڑھیں پھر ایک دفعہ اس نے یہ بات کی کہ یہ قادیانی جو ہیں یہ سب سے بڑے گستاخ رسول ہیں اور یہ تو واجب القتل ہے یہ جو مرزا غلام تھا اس نے حضرت مریم علیہ السلام کے خلاف بھی گستاخی کی اس نے کہیں کہیں پڑھا ہوگا میں میری نظر سے یہ باتیں کہاں سے مجھ سے شیئر کی ہیں ویسے یہ کہیں جہاں پڑھی اس نے کہاں سے اندر سے اٹھتی تھی اچھا تو میں نے کہا وہ بندہ جو وہ کہتا ہے بھی وہ کم از کم یہ سب نہیں تو کم از کم ان کا جو لیڈر ہے وہ تو اس کو تو قتل کرنا چاہیے مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو شہادت یوں مبارک ہو کرے گا جو بھی توہین پیغمبر بچ نہ پائے گا اسی بنیاد پر ڈٹ کر کھڑا ہونا مبارک ہو کرے گا جو پیغمبر بچ نہ پائے گا اسی بنیاد پر ڈٹ کر کھڑا ہونا مبارک ہو اسی بنیاد پر ڈٹ کر کھڑا ہونا مبارک ہو نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو ش
شہادت یوں مبارک ہو. محبت اب ان پروانوں سے ہے شمع رسالت کو, تجھے محبوب محبوب خدا ہو نام مبارک ہو. محبت اب ان پروانوں سے ہے شمع رسالت کو, تجھے محبوب محبوب خدا ہو نام مبارک ہو. تجھے محبوب محبوب خدا ہو نام مبارک ہو. نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو. زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو. مبارک ہو مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو. شہید عامر مبارک ہو شہادت یوں مبارک ہو. دیار غیر میں جھپٹا تو ایک ملعون فطرت پر, تیرے عہد وفا کا یوں وفا ہو نام مبارک ہو. دیار غیر میں جھپٹا تو ایک ملعون فطرت پر, تیرے عہد وفا کا یوں وفا ہو نام مبارک ہو. تیرے عہد وفا کا یوں وفا ہو نام مبارک ہو. نبی کی شان اقدس پہ فدا ہو نام مبارک ہو. زمانے بھر میں ممتاز ہو جدا ہو نام مبارک ہو. مبارک ہو مبارک ہو شہید عامر مبارک ہو. شہید عامر